अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। आज के दिन की सबसे अहम और सबसे बड़ी ख़बर यकीनन इस हवाले से कि पाकिस्तान की सियासत में उसमें आने वाले वक्त में एक बड़ी तब्दीली रोनुमा करने का बाइस बनेगी। वो थी फैज़ हमीद साहब की एक तवील ट्रायल के बाद फाइनली उनको सज़ा सुनाए जाने का फ़ैसला। तकरीबन 15 माह पर मुहित ये ट्रायल था जिसका आज फ़ैसला आया और 14 साल की उसमें क़ैद बामुशक्क़त की सज़ा उनको सुनाई गई है। लेकिन ये सिलसिला यही नहीं रुकेगा, क्योंकि जो तफसीली फ़ैसला आया है उसमें बड़ा क्लियरली ये कहा गया है कि इसमें अभी मज़ीद तहकीकात और आगे जो फर्दर प्रोसीडिंग्स हैं वो होनी है। और यही बात आज बिलावल भुट्टो साहब भी फरमा रहे थे कि एक तारीख़ी फ़ैसला है, लेकिन अब इसमें मज़ीद अगली जो सिलसिले की कड़ियाँ हैं वो जुड़ेंगी, क्योंकि उनके ऊपर जो एलिगेशंस आयद किए गए हैं वो एक नहीं बल्कि एक से ज़्यादा हैं, जिसमें इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और ये उनके ऑन सर्विस ड्यूटी जो चार्जेस हैं वो बताए गए हैं। जबकि इसके अलावा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, मुताल्लिका अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुँचाना और सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, ये 3 वो इल्ज़ामात हैं जो कि उनके रिटायरमेंट के बाद के उनका जो पीरियड है उसके ऊपर डिपेंड करते हुए लगाए गए हैं। ये एक बड़ा फ़ैसला था और इससे सियासी तौर पर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मुस्तक़बिल है वो मज़ीद तारीख होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि जो एलिगेशंस लगाए गए हैं और जो सियासी सरगर्मियों और सियासी ताल्लुकात पर मबनी बात की गई है, जिन इल्ज़ामात को वो गलत साबित नहीं कर सके हैं, वो तमाम की तमाम जो कड़ियाँ हैं वो जाके जुड़ती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के हवाले से। अब देखना ही होगा कि आया सियासी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो ऑलरेडी एक गहरे कुएँ में गिर चुकी है, एक तरफ मुज़ाकरात के लिए हाथ पैर मार रही है, पीपल्स पार्टी का दरवाज़ा खटखटाने की कोशिश कर रही है और बज़ाहिर मुस्लिम लीग नून और रियासती इदारे दोनों ही बात करने में संजीदा नज़र नहीं आते हैं। ऐसे माहौल में PTI अपने लिए एस्केप का जो रास्ता है वो कैसे निकालेगी, इसमें हुकूमत की इत्तेहादी जमातें क्या कोई किरदार अदा कर सकती हैं और ये पूरा सियासी सीन किस हद तक मुस्तक़बिल की सियासत का तयन करेगा। आज के इस फैसले के बाद इन्हीं तमाम अहम तरीन खबरों पर बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद होंगे बड़े ही सीनियर और सीजन पॉलिटिशियन हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं और जनरल सेक्रेटरी भी हैं, नैयर हुसैन बुखारी साहब। बुखारी साहब सर, बड़ा शुक्रिया आपका, आज बड़े अहम दिन आपने हमारे लिए वक्त निकाला है। सर, ये जो आज की खबर थी, फ़ौज के अंदर एहतसाब की जो मिसाल है, बज़ाहिर तो वो सेट कर दी गई है, आपके ख्याल में किस हद तक ये देरपा साबित होगी पाकिस्तान की सियासत को मद्देनजर रखते हुए? शुक्रिया। गुजारिश ये है कि आर्म फोर्सेस 3 स्टार जनरल, उसका फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हुआ, एंड ऑब्वियसली पाकिस्तान आर्मी एक्ट वो मैकेनिज़्म फराहम करता है अपने ऑफिशल्स के लिए भी, ऑफिसर्स के लिए, और मुख्तलिफ हैसियतों में ये काम करते रहे। और पॉलिटिकल जो एटमॉस्फेयर था उस वक़्त मुल्क में, उसमें भी उनकी इन्वॉल्वमेंट थी, और सब्सिक्वेंटली आफ्टर रिटायरमेंट भी। तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ हुआ और उनको अपॉर्चुनिटी दी गई, और डिफेंडिंग ऑफिसर्स भी ऑब्वियसली मिले होंगे, और ऑलमोस्ट कोई 1.25 साल 1.5 साल के करीब ये प्रोसेस चला। अगस्त 2024 में ये प्रोसेस शुरू हुआ था, और फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल जो है दिसंबर 2024 से शुरू हुआ। तो मैं समझता हूँ कि हेस्ट में तो ये प्रोसेस हुआ नहीं। ऑब्वियसली जो उनके पास मटेरियल अवेलेबल था प्रोसिक्यूशन के पास, वो कोर्ट ऑफ लॉ में ऑब्वियसली उनकी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल जो है, इट्स अ कोर्ट, यू नो, कॉन्स्टिट्यूटेड अंडर एन आर्मी एक्ट। तो उस पर उन्होंने ड्यू प्रोसेस के बाद कन्विक्शन की, लेकिन इसके कम से कम ये ज़रूर बात है कि इन फ्यूचरिस्टिक द आर्म फोर्सेस और ऑफिशल्स, या फॉर दैट मैटर इवन द सिविल सर्वेंट्स आल्सो सर्विंग इन डिफरेंट कैपेसिटीज, वो बड़े केयरफुल होंगे अपने कंडक्ट के हवाले से, अपनी परफॉर्मेंस के हवाले से, और अपनी ड्यूटीज़ और ऑब्लिगेशंस के हवाले से। और ये दिस वुड बी एन एग्जांपल ऑब्वियसली। मैं समझता हूँ कि अगर उनको कोई ग्रीवेंस हुई तो अपीलेट फोरम भी है उनके पास, वो अपील भी कर सकेंगे। लेकिन ये बात अब तयशुदा है कि जो जिम्मेदारी आपको मिले, कन्फाइन योरसेल्फ टू दैट जिम्मेदारी। अगर आप उस ओहदे पे बैठ के, मसलन इस पे एक बड़ा स्ट्रॉन्ग एलिगेशन था, एक सिविलियन को विक्टिमाइज किया गया, उससे कोर्सिव मेजर्स के जरिए
ان سے پیسے لیے گئے, زیورات لیے گئے, پھر میٹر وینٹ ٹو دی سپریم کورٹ آلسو, اور پھر سپریم کورٹ کی ڈائریکشن پہ یہ سارا پروسیس شروع ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا ڈیٹرنٹ افیکٹ ہونا چاہیے, کیونکہ پنشمنٹ کا ہمیشہ ڈیٹرنٹ افیکٹ ہوتا ہے. جو کنسیپٹ ہے پنشمنٹ کا انڈر دی کرمنل لا, چاہے وہ اسلامک لا ہو یا اینگلو سیکسن لا ہو, اس میں آبویسلی اس کا ڈیٹرنٹ افیکٹ ہے, اور اس کا ڈیٹرنس تو ضرور ہوگا ان فیوچر ڈیز اور کمنگ ڈیز. درست. ویسے اچھا سر, دو چیزیں, ایک تو آپ نے ابھی کہا کہ اس کے اثرات تو ہوں گے, لیکن یہ بظاہر جو پولیٹیکل انجینئرنگ کا ایک مسئلہ رہا ہے افواج میں, آپ اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں بڑے سینسیبل طریقے سے, کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ سلسلہ اب رک سکے گا؟ اور دوسرا, یہ جو بلاول صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی مزید تحقیقات اور ٹرائل ہونے باقی ہیں, ایونچولی اس میں بانی چیئرمین کا بھی نام آئے گا, کیونکہ اگر یہ کسی کو سیاسی مداخلت کر رہے تھے تو کسی کے لیے کر رہے تھے, اور وہ کنیکشن جا کے سیدھا پی ٹی آئی کے ساتھ ہی جڑتا ہے. تو یہ جہاں تک معاملہ جائے گا, اس کو آپ پھر کیا شکل بنتی ہوئی اس کی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, جو آپ نے ریفر کیا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو, بات ہے کہ آرمی ایکٹ موجود ہے, اور آرمی ایکٹ کی جو پروویژنز ہیں وہ سیولینس کی حد تک بھی, اگر وہ کرائم انڈر دی آرمی ایکٹ کرتے ہیں, تو اگر وہ کوئی کرائم کمٹ کرتے ہیں جو آرمی ایکٹ کی ایمبٹ کے نیچے آتا ہو, ارسپیکٹو وہ آرم فورسز کا آدمی ہے یا وہ سیولین ہے, تو کوئی قانون موجود ہے, تو اس قانون کا عمل درآمد تو پھر وہ ہوگا. جس نے جرم کا ارتکاب آرمی ایکٹ کی جو پروویژنز ہیں اس کے نیچے کیا ہو, یا اس کو آرمی ایکٹ کے مطابق وائلیٹ کیا ہو یا کرائم کمٹ کیا ہو, تو اس سے یو کانٹ فگر آؤٹ اونلی عمران خان, اینی بڈی, کوئی بھی. اگر اس میں آپ دیکھ لیں پرانا کیس, وہ ایف بی علی والا کیس بھی سامنے ہے, بھٹو شہید کے زمانے میں بھی, اس وقت بھی فارمر جو آرم فورسز کے آفیسر تھے انوالو تھے, اس لیے پہلے بھی اٹر کنسپریسی کیس بھی چلتا رہا, اس میں بھی سیولینز بھی تھے. آئی اسٹل ریکال کہ ان ون آف دوز کیسز میں خود پیش ہوتا رہا, جو 84 میں ہوا, جس میں بڑے پاکستان کے سینئر وکیل تھے رضا کاظم, ہی واز اے سیولین, تو ادھر فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہوا تھا. تو اس لیے سیولینز بھی انوالو ہوتے ہیں, اگر وہ کرائم کمٹ کرتے ہیں انڈر آرمی ایکٹ, وہ سمجھیں اگر وائلیٹ کیا انہوں نے, کرائم کمٹ کیا, اور اس کے نیچے وہ اگر جرم کا ارتکاب ہوا, تو پھر وہ ٹرائل تو ہو سکتا ہے. اچھا سر, ایک ہائپوتھیٹیکل کویسچن ہے کہ ایک طرف تو ہم کہہ رہے ہیں کہ سویلینز اگر جرم کرتے ہیں تو یہ تو درست ہے کہ ان کا بھی ٹرائل ہونا چاہیے. اس میں اگر بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو بھی سزا ہوتی ہے تو وہ قانون کے مطابق ہوگی, لیکن جب پارٹی پر بین کی بات آئے تو اس کے اوپر بھی بلاول صاحب کی یہ رائے ہے کہ کسی بھی پارٹی پر بین نہیں ہونا چاہیے. اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ بلا شبہ ہم سمجھتے ہیں کہ پارٹی بین جو ہے وہ پولیٹیکل فورسز یا پولیٹیکل لیڈرشپ کبھی بھی اس کو اپریشیٹ بھی نہیں کرے گی, انکریج بھی نہیں کریں گی. لیکن جن حالات میں بین لگتا ہے, اگر کوئی جماعت جو پیرامیٹرز ڈیفائنڈ ہیں پالیٹکس کرنے کے انڈر دی 1973 کانسٹیٹیوشن, اور پولیٹیکل پارٹیز کا جو لیجسلیشن ہے اس کے مطابق اگر نہیں کرتے, تو پھر ان کا احتساب تو ہوگا. بلا شبہ پہلے بھی سیاسی جماعتوں پہ پابندیاں لگتی رہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ الٹیمیٹ معاملہ تو پھر سپریم کورٹ میں جاتا ہے, کہ جب ریفرنس فائل ہوتا ہے تو ہر شخص اگر آزادی کی بات کرتا ہے, فنڈامنٹل رائٹس کی بات کرتا ہے, تو فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ اتنے آزادانہ طور پہ تو نہیں ہو سکے, اس کے لیے بھی کوئی پیرامیٹرز ڈیفائنڈ ہیں اور سبجیکٹ ٹو لا ہوتے ہیں. اب وہ بندہ کہ مجھے بھوک لگی ہے اور میں چوری کر کے کھاؤں گا, یہ میرا فنڈامنٹل رائٹ ہے, میں پیٹ بھروں, دیٹ از ناٹ فیئر. بالکل صحیح. چوری کر کے تو پیٹ بھرنا تو کوئی فنڈامنٹل رائٹ تو نہیں ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اگر وہ چوری کرے گا تو اس کی سزا ہوگی. بالکل. ہاں جی. تو اس لیے اگر عمران خان نے پاکستان کے آئین اور قانون
کی خلاف ورزی کی, اس کی جماعت نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی تو پابندی لگ سکتی ہے. اور پھر بڑی بنیادی بات ہے, آئین کہتا ہے اور یہ آئین میں درج ہے کہ اگر کوئی سیاسی جماعت ملک کی سالمیت کے ساتھ کھیلے گی, اس کی انٹیگریٹی اور سولیڈرٹی کے خلاف کھیلے گی, اور جو اس کی بنیادی اساس ہے اس کے خلاف اگر سیاست کرے گی تو اس پہ پابندی لگے گی. یہ میں نہیں کہتا, یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, یہ کوئی اور پولیٹیکل نہیں کہتا, آپ کا آئین کہتا ہے یہ. بالکل نہیں, یہ تو ویسے حقیقت ہے سر. اچھا, لیکن اب بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے سر کہ جب مشکل وقت آیا ہے پارٹی کے اوپر اور اب ہر طرح سے اب واپس وہ پریشر آ رہا ہے جو کہ وہ پارٹی باقی اداروں کو یا لوگوں کو دے رہی تھی یا ریاست کو دے رہی تھی, اب وہ ایک کانفرنس کے نام کے اوپر ایک انویٹیشن ہے. پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گی کیا پیپلز پارٹی تک وہ 2 روزہ قومی کانفرنس کا انویٹیشن پہنچا ہے, کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت شاید ڈائلاگ کا ایک ماحول پیدا کرنے کے لیے اس کانفرنس کو بھی استعمال کیا جائے گا کہ پیپلز پارٹی سے بات کی جائے کہ کوئی بیچ کا راستہ نکالیں. تو کیا وہ دعوت آپ لوگوں کو مل چکی ہے اور کیا اس میں آپ لوگ جانا چاہیں گے؟ سو فار ہمیں تو کوئی دعوت نہیں ملی. میں چیئرمین بلاول لاہور تھے اور پریزیڈنٹ صاحب آج لاہور گئے ہیں, اور میں, آپ نے خود کہا میں سیکریٹری جنرل پارٹی کا, مجھے تو کوئی انٹیمیشن نہیں ہے. لیکن دیکھنا یہ پڑے گا کہ وہ جو کمیٹی بنائی ہے اس میں کون کون سے ایلیمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا کنڈکٹ کیا ہے, وہ خود ان کا کنڈکٹ اور بیہیویئر کیا تھا اس سارے پروسیس میں, اب وہ کیا چاہتے ہیں. پیپلز پارٹی تو ہمیشہ ڈائلاگ پہ بلیو کرتی رہی ہے, اور ہم نے تو برے حالات میں بھی, جب مارشل لا پیک پہ تھا 283 میں, تو بیگم نصرت بھٹو صاحبہ نے اس وقت بھی MRD کی بنیاد رکھوائی اور پولیٹیکل فورسز کو اکٹھا کیا, اور وہ پولیٹیکل فورسز جو ہمیں 1977 میں ہمارے خلاف PNA کی موومنٹ چلاتے تھے. تو پیپلز پارٹی کا ماضی, تو پیپلز پارٹی کی تاریخ تو قوم کے سامنے ہے. ہم تو ڈائلاگ پہ بلیو کرتے ہیں, لیکن کوئی سنسیئرلی ڈائلاگ کرنا چاہے تو. لیکن ایک طرف تو آپ ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں اور پھر دوسری طرف آپ ٹویٹ کرتے ہیں, آپ ملائن کرتے ہیں ملک کی جو فوجی قیادت ہے اس کو, فوجی جو انسٹیٹیوشنز ہیں آپ اس کو ملائن کرتے ہیں, اس پہ کرٹیسزم کرتے ہیں, اور ایون بلو دی بیلٹ آپ جاتے ہیں. تو پھر آپ کیسے ملک اور آئین کے مطابق سیاست کر رہے ہیں؟ تو پھر لا ول ٹیک اٹس کورس. اچھا, یہ جو ابھی سر اس وقت کا سینیریو ہے, ویسے پیپلز پارٹی, آپ نے صحیح کہا کہ آپ نے تو سب سے پہلے بات کی تھی کہ بات چیت کی راہ ہموار ہونی چاہیے, لیکن آپ کے خیال میں اب پاکستان تحریک انصاف کس لحاظ سے بیٹھے گی بات چیت کرنے کے لیے, کیونکہ مسلم لیگ نون تو اب انٹرسٹڈ بھی نہیں ہے اور ریاستی ادارے تو بالکل بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے بات چیت کے لیے. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کوئی گنجائش ہے؟ آپ کا اپنا پولیٹیکل وزڈم کیا کہتا ہے اس پہ؟ دیکھیں, بنیادی بات یہ ہے کہ جو PTI ہے, پہلے تو وہ جو ہے نا CBM بنائے, لوگ دیگر سیاسی جماعتیں ان پہ اعتماد کر سکیں کہ وہ جو بات کہہ رہے ہیں اس بات پہ وہ کھڑے رہیں گے, اس پہ پیرا دیں گے. ہم نے دیکھا کنڈکٹ ان کے بانی کا بھی, ان کا بھی ایک دن کمیٹی بنتی تھی ڈائلاگ کے لیے, دوسرے دن ٹوٹ جاتی تھی. تو جس جماعت کا یہ کنسیپٹ ہو کہ یو ٹرن از دی بیسٹ پالیسی اینڈ دی بیسٹ پالیٹکس, تو میں تو سمجھتا ہوں یو ٹرن تو ہے کہ آپ بد اعتمادی کی فضا پیدا کرتے ہیں اور لوگ آپ پہ اعتماد کرنا چھوڑ دیتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یو ٹرن تو وہ تو آپ جو کمٹمنٹ کر کے اس کو آنر نہ کریں اور پھر کہیں جی یو ٹرن ہم لیتے ہیں, تو جو وعدہ خلافی کرے اس پہ کیسے اعتماد کیا جا سکے. اور آج ہم کیسے اعتماد کر سکیں کہ جو یہ پیشکش کر رہے ہیں وہ ان کے بانی کی طرف سے ہے یا ان کے چند لوگوں کی طرف سے ہے جو کوئی ٹیمپرری ریلیف لینا چاہتے ہیں. اور ڈائلاگ ہونا چاہیے اوور آل سیناریو کو سامنے رکھ کے. اگر وہ ٹیمپرری ریلیف لینے کے لیے اگر ڈائلاگ کریں گے تو وہ ڈائلاگ سود مند نہیں ہوں گے اور نہ ڈائلاگ ہونے چاہیے.
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत ही ज़बरदस्त तज्जिया, ख़ास तौर पर इस वक्त की सिचुएशन को देखते हुए और जो पॉलिटिकल ओपिनियन था। नैयर हुसैन बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थे, जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और पार्टी की जो एक कोर पॉलिसी है उसके हवाले से भी रोशनी डाल रहे थे। लेकिन यकीनन पीपल्स पार्टी तो उन पार्टीज़ में शामिल है जो कि बातचीत की बात करती रही है। अब देखना ये होगा कि आया ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सियासी गलतियाँ कर चुकी है, किस हद तक उन गलतियों से निकल कर अपना मुस्तकबिल क्या बेहतर बना सकेगी। इसके ऊपर कोई तफसीली तजिया लेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात की है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बज़ाहिर तो ये अपने आप को ज़ाहिर करती है कि डेमोक्रेटिक पार्टी है, बातचीत का रास्ता हमेशा खुला होना चाहिए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कल भी ये फरमाया कि किसी भी पार्टी के ऊपर बैन नहीं लगना चाहिए। यकीनन उनका इशारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ही तरफ से था, क्योंकि पिछले चंद माह में बार बार ये सवाल उठा है कि आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिछले चंद माह में जो कुछ करने की कोशिश की है या जो कुछ किया है, चाहे वो डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर हो, चाहे सियासी तौर पर हो, चाहे पार्लियामेंट के अंदर हो, चाहे ऐवानों से बाहर हो, लेकिन हर तरह से देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसको इसका नुकसान ही उठाना पड़ा है। अब बज़ाहिर कुछ दिनों पहले की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो माहौल बन रहा है उससे महसूस ये होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस कोई बहुत ज़्यादा मौजूद नहीं है। और ख़ास तौर पर आज फैज़ हमीद साहब के हवाले से जो डिसीजन आया है उसके बाद ऐसा लगता है कि अब ये रास्ता इवेंचुअली खान साहब की तरफ ही जाएगा, क्योंकि जो कुछ हुआ है उसमें जो सियासी मदाखलत के इल्ज़ामात लगाए गए हैं, यकीनन उसका अकेले फ़ायदा फैज़ हमीद साहब ने नहीं उठाया, बल्कि उसमें जो दूसरी पार्टी थी वो इमरान खान साहब की थी, और इमरान खान साहब उसके डायरेक्टली बेनिफिशरी भी साबित हो सकते हैं। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका मुकम्मल इदराक कर चुकी है? सोशल मीडिया के ऊपर भी जो हेट्रेड कैंपेन्स चल रही हैं उनको ओन करना, उनकी तशहीर करना, और सबसे बढ़कर ये कि उन डिजिटल मीडिया अकाउंट्स को कंट्रोल ना कर पाना, क्या सिर्फ PTI की बेबसी है? और सबसे बढ़कर ये कि क्या जो अब बातचीत के लिए एक माहौल बनाने की दरख्वास्त हो रही है अनऑफिशियली एक 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस के नाम के ऊपर, क्या वाकई अब पीपल्स पार्टी अपना कंधा देगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दोबारा मामलात को इस्तेमाल करने में? इसके ऊपर ज़रा तफसीली तजिया हम लेंगे प्रोग्राम के इस सेगमेंट में। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन भी हैं, तजियाकार भी हैं, शहजाद इकबाल मेरे साथ मौजूद। शहजाद, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। पहले तो ये जो आज की बड़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन था, इसके बाद एक बड़ी डिबेट चल पड़ी, मैंने देखा सोशल मीडिया के ऊपर भी, TV चैनल्स के ऊपर भी तजियाकारों की, कि ये रास्ता जो है अब इवेंचुअली फैज़ हमीद साहब की सज़ा से खान साहब की सज़ा तक जाता है। आपको लगता है कि क्या वाकई ऐसा होगा? हमने सियासी शख्सियात को तो सज़ाएं माजी में बहुत होते हुए देखी हैं, बल्कि फांसी पे चढ़ते हुए भी हमने सियासतदानों को देखा है, लेकिन क्या इस तरह की सज़ा होना और फिर उसको कनेक्ट करना खान साहब की सज़ा के साथ, आपके ख्याल में इवेंचुअली यूं तक जाएगा मामला? बहुत बहुत शुक्रिया सना शो पे बुलाने के लिए। देखिए, 2-3 बातें हैं। एक तो हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि सजा किस चीज पे मिली है। 2-3 चार्जेस थे उनके खिलाफ, इनफैक्ट 4 टोटल चार्जेस थे, जिसमें से 3 तो उनकी रिटायरमेंट के बाद के थे। सियासत में मदाखलत हो या जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, ये वो मामला थे जो कि उनकी रिटायरमेंट के बाद के थे। रिटायरमेंट से पहले का जो मामला था मिसयूज ऑफ अथॉरिटी, उसमें वो हाउसिंग सोसाइटी का केस था, जिसमें उनके ऊपर इल्जाम लगा था कि वो जमीन अपने भाई के लिए लेना चाहते थे और इसके अलावा काफी माली नुकसान पहुंचाया इस हाउसिंग सोसाइटी के मालिक को। तो वहां पे मिसयूज ऑफ अथॉरिटी का एलिगेशन उन पे था, जो कि आज उन्होंने, जिस पे उनको सेंटेंस किया गया है। इससे पहले, यानी कि अपनी रिटायरमेंट से पहले, बतौर DGC या DGI उनकी जो भी मदाखलत रही थी सियासत में, PTI को लाना, नवाज शरीफ साहब को आउट करना, अदलिया में मुदाखलत, शौकत अजीज सिद्दीकी के घर चले जाना, अफसार आलम साहब को थ्रेट करना, ये सारी बातें उन पर, उनके खिलाफ कोई चार्ज नहीं था, ना उस पर सजा भी है। क्योंकि ऑब्वियसली बात है, जो चीज इंफरादी तौर पे उनके जिम्मे आती थी उस पर जो है उनको अकाउंटेबल ठहराया गया है। लेकिन 2022 से पहले जो सियासी मुदाखलत थी उसमें तो ऑब्वियसली वो एक इंडिविजुअल के तौर पे नहीं, जो भी कुछ हो रहा था वो एक बतौर इदारा ही हो रहा था, तो उस चीज पे उनको अकाउंटेबल नहीं ठहराया गया है। अब ये जो बात है कि ये मामला आगे कहां तक जाएगा, क्या इमरान खान तक जाएगा, ये जो आखिरी पैराग्राफ है इसका, जिसमें कहा गया है कि सियासी अनासर के साथ मिलकर सियासी इश्तियाल अंगेजी और अदम इस्तेकाम को हवा देने और बाज दीगर मामलात में मुजरिम के मुलविस होने से अलग से निपटा जा रहा है। ये एक ऐसा पैराग्राफ है जिसपे अब इसको लिंक किया जा रहा है कि ये इमरान खान भी इसमें जुड़ सकते हैं या नहीं जुड़ सकते। मैं फैसल लाउडा साहब को सुन रहा था, वो कहते हैं कि मेरी ये प्रेडिक्शन भी ठीक हो गई कि 14 साल सजा हो गई है, तो ये प्रेडिक्शन भी ठीक होगी कि 9 मई के हवाले से भी इनको चार्ज किया जाएगा और उसमें PTI का नाम भी आएगा। अब देखें, पोस्ट रिटायरमेंट सियासी सरगर्मियों की कदगन तो उन अफसरान पे है जो फौज से लिंक थे, PTI पे तो नहीं है। तो PTI पे एग्जैक्टली क्या एलिगेशन होगा कि आपने किसी फौजी के साथ मिलकर जो रिटायर्ड है उसके साथ साजिश की है, उसके साथ सियासत की है, तो इस पर तो मुझे नहीं पता कि क्या एग्जैक्टली प्रोविजन लगती है और किस उस पर सजा होगी। लेकिन कहा जा रहा है कि 9 मई के जो मामला थे, अगर उसको जोड़ा जाएगा जनरल फैज हमीद से, तो फिर उसमें शायद PTI को मुलविस किया जाए। तो मेरे ख्याल से इसमें PTI, आपको पता है 23 मई में वैसे ही 9 मई में वैसे ही उनके ऊपर काफी सारे इल्जाम है, कुछ को मिलिट्री कोर्ट के थ्रू
उनका ट्रायल हो चुका है, सजा हो चुकी है, कुछ को सिविलियन अदालतों के थ्रू हो रही है। इमरान खान के ऊपर अब तक इस हवाले से कोई चार्ज नहीं किया गया है, तो अगर होगा तो मजीद मुश्किलात तहरीक इंसाफ की बढ़ेंगी, लेकिन नथिंग विल चेंज सब्सटेंशियली। सियासत में कोई चेंज नहीं हुआ। इमरान खान साहब अभी भी अंदर हैं, उस वक्त भी अंदर रहेंगे। बिल्कुल सही। अच्छा, एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है पर फिर भी मैं चाहूंगी इसके ऊपर आपकी राय कि ये जो एक खुद एहतसाबी का अमल शुरू हुआ है, बड़ा क्रिटिसिज्म होता था कि जी फौज अपने तो पहले एहतसाब करे ना, सियासतदानों के ऊपर ही सिर्फ एहतसाब होता है। अब ये भी आज बहस हो रही है कि देखें इतने हायर रैंक के ऑफिसर का कोर्ट मार्शल होना, माजी में इसकी कोई खास मिसाल नहीं मिलती है। आपके ख्याल में फौज ने एक ट्रेडमार्क तो सेट कर दिया है, अब पॉलिटिकल जो लीडरशिप है उसके ऊपर कितनी जिम्मेदारी आयद होती है? बिलावल भुट्टो साहब कह रहे थे कि ये एक बड़ा हिस्टोरिकल डिसीजन है जो कि आज आया है और मजीद तहकीकात और ट्रायल भी होने इसमें मजीद बाकी है, जैसे आपने 9 मई का भी जिक्र किया। तो आपके ख्याल में अब ये पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर कितनी जिम्मेदारी है कि वो भी अपने सिस्टम को ट्रांसपेरेंट करें जो बज़ाहिर इस वक्त मौजूद नहीं है हमारे यहाँ? देखिए सना, जिस तरीके से जनरल फैज हमीद ने सिस्टम को अब्यूज किया, उन्होंने सारे पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को अब्यूज किया। माजी में भी हम किस्से सुनते थे और हमारी नॉलेज में है कि एजेंसीज जो हैं वो सियासत में मदाखलत करती हैं, लेकिन इस तरीके से, इस नोटोरियस तरीके से शायद किसी ने नहीं किया था पहले। उन्होंने तो एक नया नॉर्म सेट कर दिया और एक ऐसा प्रेसिडेंट सेट किया है जिसको शायद बदलना, अंडू करना अब बड़ा मुश्किल हो जाएगा। उनकी चाहे इन्वॉल्वमेंट सियासत में हो, मीडिया को थ्रेट करना हो, ये सारी चीजें हमारे सामने है। लेकिन जो ये आपका सवाल है ना कि अब एक एहतसाब का एग्जाम्पल सेट कर दिया गया, मुझे इस पर थोड़ा सा अभी भी अभाम है। और वो मैं इसलिए कह रहा हूँ, जैसे मैंने अपने पहले जवाब में कहा कि बतौर इंडिविजुअल तो उनके ऊपर जो इल्जाम लग सकते थे उस पर उनको ट्राई किया गया है, लेकिन जैसे मदाखलत 2016, 17, 18, 19, 20 तक होती रही, उसमें वो बतौर इंडिविजुअल नहीं थे, वो ऑब्वियसली किसी के ऑर्डर्स पे काम कर रहे होंगे। उस दरवाजे को अभी भी मुझे नहीं लगता कि बंद किया गया है। ठीक है, अगर तो देखें उस पर भी कार्रवाई होती तो फिर जनरल बाजवा साहब को भी नाम आता। नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर आज दोबारा चल रही है, उनको वो तो रिडेम्पशन भी है उनकी तो, लेकिन उसमें वो सिर्फ जनरल फैज को तो नहीं, जनरल बाजवा को भी जिम्मेदार करार दे रहे थे। तो अगर वो दरवाजा बंद करना होता तो फिर आपको बहुत आगे तक जाना पड़ता। अभी तो आपको पता है कि जो मामलात हैं उनके हाउसिंग सोसाइटी से, वो इंफरादी तौर पे थे। रिटायरमेंट के बाद पीटीआई से मिलकर सियासत करना, वो भी इंडिविजुअल एक्ट था, उसमें इदारे का कोई किरदार नहीं था। इनफैक्ट जो सबसे बड़ा एक एलिगेशन है जिसपे मेरे ख्याल से उनको आज कोई प्रोविजन लगा के ट्राई नहीं किया गया है, उनको सजा नहीं दी गई, वो तो ये था कि जो मौजूदा फौजी क्यादत है उसके हवाले से जो उन्होंने एक साजिश की जिसपे वो नाकाम हुए, ये सबसे बड़ा मेरे नजर में जो है इदारे के लिए उनका एक गुनाह है और इसको वो जो है जाने नहीं दिया जा सकता था। अच्छा, अब पीटीआई के बारे में मैं थोड़ी सी राय जानना चाहूंगी कि ये जो अभी पूरा सिनेरियो है, पिछले कुछ दिनों अडियाला के बाहर भी एहतजाज होता रहा, फिर अब ये भी अफवाहें काफ़ी अब जोर पकड़ रही हैं कि हो सकता है खान साहब की जेल ही बदल दी जाए इस पूरी सूरत हाल में। एक तो आपको लगता है मुमकिन होगा ऐसा करना? वैसे तो इससे पहले उनको बनीगाला में मूव करने का ऑप्शन दिया गया, बाहर जाने का ऑप्शन दिया गया, वो सारे उन्होंने अवेल नहीं किए। तो ऐसी सिचुएशन में अडियाला के बाहर ये तमाम सिनेरियो ना क्रिएट हो, क्या आपको लगता है कि एक तो इनको मूव कर दिया जाएगा और दूसरा अब पीटीआई की जो बाहर मौजूद लीडरशिप है वो क्या खान साहब को कन्विंस कर सकेगी कि अब हमारे पास कश्तियां सारी जल चुकी हैं, अब अल्टीमेट ऑप्शन एक ही है कि डायलॉग किया जाए? देखिए, ये जो इनको मुंतकिल करने वाला मामला है, जब इमरान खान को जेल भेजा जा सकता है, जब उनसे मुलाकातें बंद की जा सकती हैं, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी अपील का मामला ऑलमोस्ट 10-11 महीने तक रोका जा सकता है, तो मेरे ख्याल से इस हुकूमत के लिए या एस्टैब्लिशमेंट के लिए करना मुश्किल नहीं है कि उनको कहीं पर मुंतकिल भी कर दें। अगर रावलपिंडी की अडियाला जेल उनके लिए एक प्रॉब्लम बन रही है तो ये तो मुमकिनात में से है। पीटीआई के पास फ्रैंकली जो इस वक्त क़यादत बाहर है, उनके पास कोई इसका सोल्यूशन नहीं है। और सोल्यूशन हो भी कैसे? देखें, वो अगर चाहते हैं कि मफाहमत की बात करें, देखा ना आपने उस दिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गौर साहब ने, सलमान अकबर राजा साहब ने, बड़ी धीमी थी, वो एक रिकंसिलिएशन की बात कर रहे थे। मतलब आप सोचे ना, इस प्ली आ गए थे कि हम तो इमरान खान की रिहाई की बात कर रहे हैं, अब हमें इमरान खान से मुलाकात करने दो की बात करनी पड़ रही है। तो इसका मतलब वो पीछे तो बहुत उनको धकेला गया है, लेकिन वो जो भी बात करते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इमरान खान वीटो कर देते हैं, इमरान खान फिर कोई पोस्ट कर देते हैं और फिर कोई ऐसी बात कर देते हैं जिससे जो है खलीज उनके दरमियान, एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान बढ़ जाती है। तो मसले का हल तो एक ही नजर आता है अगर पीटीआई समझती है, और उसके लिए ऑब्वियसली हुकूमत को भी अगर ये मसला हल करने में संजीदगी है तो उनको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा कि दो लोग जिनको इस वक्त ट्रस्ट करते हैं इमरान खान साहब, वो महमूद खान अचकजई साहब हैं और अलामा नासिर साहब हैं, उनकी अगर मुलाकात करवाई जाए और वो इमरान खान को कन्विंस कर सकें कि हम कोई रास्ता निकालते हैं पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाने का, लेकिन आपने फिलहाल 3, 4, 6 महीने खामोश रहना है ताकि हम एक वे आउट निकाल सकें। इसमें अगर हुकूमत इंटरेस्टेड होगी तो ये मुलाकात होने देगी। अगर हुकूमत समझती है नहीं हमारे इंटरेस्ट में ही नहीं है और एस्टैब्लिशमेंट भी नहीं बात करना चाहती इमरान खान से, या उनको कोई फर्क नहीं पड़ा कि ये टेम्परेचर बढ़ा हुआ है तो बढ़ा ही रहे, तो फिर तो वो मुलाकात नहीं होने देंगे। लेकिन अगर वो संजीदा है तो मेरे ख्याल से ये एक वे आउट हो सकता है कि वो जाके कन्विंस करें इमरान खान को, क्योंकि ऐसा लगता है फ्रैंकली कि गौहर साहब या कोई और मिलकर ये बात करेगा
तो इमरान खान उनको ट्रस्ट नहीं करेंगे, बल्कि शायद वही हाल हो जो उन्होंने एनडीयू में मुलाकात करने वाले लोगों का किया। नहीं, लेकिन माजरत मुझे एक चीज़ आप क्लैरिफाई करें कि ये जो आप बात कर रहे हैं वो पार्टी के अपने लोगों के ऊपर क्यों ट्रस्ट नहीं करेंगे? मतलब महमूद अचकज़ई साहब, नासिर अब्बास साहब बड़े रिप्यूटेड पर्सनैलिटीज़ हैं, लेकिन उन पर ट्रस्ट करना, पार्टी के अंदर भी बड़े रिस्पेक्टफुल लोग मौजूद हैं। और दूसरा ये कि ये जो कौमी कॉन्फ्रेंस एक हो रही है, बेसिकली तो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान के अंडर ही हो रही है, लेकिन इसमें भी ये बेसिकली अचकज़ई साहब इस पूरी कॉन्फ्रेंस को लीड कर रहे हैं। इसमें ये खबरें आ रही हैं कि जी पीपल्स पार्टी को भी इन्वाइट किया गया है लेकिन मुस्लिम लीग नून को नहीं। तो क्या ये भी इसी सिलसिले की कड़ी समझे कि पीपल्स पार्टी को बातचीत के लिए पहले ऑन बोर्ड लेना चाह रहे हैं और उसके बाद कोई रास्ता बने पीटीआई के लिए भी? देखिए, पहला आपके सवाल का जवाब कि क्यों पीटीआई में जो लोग हैं उनको नहीं चुना जाएगा, वो इसलिए नहीं चुना जाएगा क्योंकि इमरान खान को पता है कि वो सारे मुफाहमत वाले लोग हैं और इमरान खान इस वक्त मुफाहमत नहीं, इमरान खान मुजाहमत चाहते हैं। और अचकज़ई साहब या अलामा नासिर साहब का रिकॉर्ड ऐसा रहा है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ खड़े रहे मुख्तलिफ अदवार में। तो मेरे ख्याल से एक तो इसकी वजह है। पीपल्स पार्टी को बुलाने की अगर पीटीआई सोच रही है, बात कर रही है, मेरे ख्याल से एक अच्छी चीज़ है। देखिए, मसला यही है कि इमरान खान साहब को भी एक जल्दबाजी है ना कि मुझे निकाल दिया है तो मुझे वापस लेकर आए, मुझे अगर जेल में डाला है तो फौरी तौर पर रिहा करें। ऐसा होता नहीं है। जब भी किसी, हमने तो देखा है पाकिस्तान की तारीख में ना सना, किसी प्राइम मिनिस्टर को जब निकाला जाता है तो अगली बारी उनकी तो नहीं होती है, चाहे वो पॉपुलर हो, चाहे वो इलेक्शन जीत चुके हों। लेकिन क्योंकि उनके साथ शायद पॉपुलैरिटी तो होती है लेकिन ताकतवर हल्के उनके साथ नहीं होते, तो वो नहीं आ सकते, उनकी कबूलियत नहीं होती है। तो इमरान खान साहब को ये रियलाइज करते हुए और पीटीआई को रियलाइज करते हुए, बजाय इसके कि इमरान खान की रिहाई की बात करते, उनको दूसरे जो सियासी मामलात है उस पर एक पोजीशन लेनी चाहिए थी, जो उन्होंने नहीं ली। मैं पीडीएम की मिसाल देता हूं ना, पीडीएम ने महंगाई पे सियासत की, पीडीएम ने जब काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ रेफरेंस आया उस पर सियासत की। तो कोई भी ऐसा मामला जिसमें हमें नजर आता था कि एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान साहब है, साहब है, उस चीज पे वो सियासत कर रहे होते थे। यहाँ पे नहरों वाला मामला आया था, आपको पता है, उसमें पीपल्स पार्टी और एस्टैब्लिशमेंट आमने सामने थे। क्या पीटीआई ने सपोर्ट किया पीपल्स पार्टी को या उनके साथ जाके खड़े हुए? नहीं, उन्होंने बिल्कुल वो इशू ही मिस कर दिया। इसी तरीके से अब अगर ये एक और मामला आ रहा है एनएफसी का, सूबों के इख्तियारात का, तो केपी और सिंध क्या इसमें एक हम आवाज होकर बात करेंगे? बजाय मुश्किल लगता है क्योंकि पीटीआई अपनी पॉलिटिक्स बिल्कुल आइसोलेशन में करना चाहिए। इतने अरसे से कुछ लोग कह रहे थे कि यार फजल रहमान साहब को साथ मिलाएं, जेयूआईएफ को साथ मिलाएं, वो एक बड़ी स्ट्रीट पावर है, लेकिन आपने देखा उसमें भी पीटीआई नाकाम रही है। तो ये जो जब आप दरवाजा तोड़ के नहीं घुस सकते तो आप अपना एक जगह बनाने की कोशिश करते हैं ना, ऐसे इश्यूज उठाते हैं जिसमें आप कहीं ना कहीं इस हुकूमत को कमजोर करने की कोशिश करें। लेकिन वो मेरे ख्याल से पीटीआई की सियासी बसीरत में नहीं है, जो लोग शायद हैं वो इतने एक्सपीरियंस नहीं है कि वो ये कर सके हों, तो उसमें हमें उनकी एक नाकामी जरूर नजर आई है। लेकिन सोलो फ्लाइट जो है वो इनके लिए नुकसानदेह साबित हुई। लास्ट क्वेश्चन वो ये कि आपके ख्याल में सोशल मीडिया एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके ऊपर बड़े अरसे से जो है वो इल्जामात और एलिगेशंस का एक सिलसिला है जो तूफान रुकता नहीं है, लेकिन अभी रिसेंटली आदिल राजा साहब जो कि लंदन में मौजूद हैं, उनका अदालत में एक केस था, एक साबिक ब्रिगेडियर जो थे ऑफिसर, उनके हवाले से, और वो केस उन्होंने जीत लिया था। आदिल राजा साहब को बड़ा जुर्माना हुआ और फिर उसके बाद उनको माफ़ी की भी बात की गई। उन्होंने आज एक लंबी चौड़ी ट्वीट की है कि मैं वो तमाम जो इल्ज़ामात जो मेरे ऊपर लगाए गए उनको गलत साबित नहीं कर सका और मेरे ऊपर जुर्माना भी हुआ है और मैं माजरत भी चाहता हूँ। आपके ख्याल में पहले ही पाकिस्तानी हुकूमत शहजाद अकबर साहब और आदिल राजा के लिए बरतानवी हुकूमत से रुजू कर चुकी है? आपको क्या लग रहा है कि एक तो एक जो चेक एंड बैलेंस का निज़ाम है ऑन डिजिटल मीडिया, वो अब वाकई इफेक्टिव होने जा रहा है रियासत की तरफ से, कि हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता अब इन लोगों को अब कोशिश की जा रही है कि रियासत के खिलाफ कोई बात ना की जाए, और दूसरा पाकिस्तान कितना इस चीज़ के करीब है कि बगैर इल्ज़ामात के आप किसी के ऊपर अब उंगली नहीं उठा सकेंगे मुस्तकबिल में? देखिए, जो आदिल राजा साहब का मामला है, मेरे ख्याल से ये पहला केस नहीं है जो वो हारे हैं डेफेमेशन का, इससे माजी में पहले भी हारे और मैं शायद उनके ट्वीट्स देखें, कभी वो पैसा भी इकट्ठा कर रहे होते ताकि अपनी जो लीगल फीस है, जो डेफेमेशन चार्जेस उन पे लगते हैं, वो अदा करें। तो वो तो मुझे नहीं पता कि अब आइंदा ये करेंगे या नहीं करेंगे, उनकी माफी क्या एक हतमी थी या वो इस तरह के इल्जाम नहीं लगाएंगे। बट ऑब्वियसली ये एक जो एब्सोल्यूट फ्रीडम मिला हुआ है सोशल मीडिया पे, ये तो कहीं भी नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ तो टीवी चैनल्स की मिसालें हैं कि यहाँ पे जो केसेस किए डेफेमेशन के, कोई उस पर पैसा नहीं आया, सालों तक नहीं आया, लेकिन वही मामला जब बरतानिया में गए तो उन चैनल्स के भी जो है लाइसेंस जब्त हुए या फिर उनको इतने भारी जुर्माने हुए कि उनको अपने नेटवर्क वहां पे बंद करना पड़े। तो ये हमें एक तो अपने अदालती निजाम को बेहतर करना है, लेकिन जहां पर ये है कि रियासत अगर इस मोड में जा रही है कि हम पे कोई इल्जाम ना लगाए, तो देखिए ये तो नहीं हो सकता। अगर किसी ने क्रिटिक करना है और वो दुरुस्त है तो वो करेंगे, लेकिन इसकी आड़ में आप ये भी नहीं कर सकते ना कि कोई ड्रग का केस बना दें। मिसाल के तौर पे अगर आपको लगता है कि किसी की स्टोरी गलत है तो आपने उस पर मंशियात का केस बना दिया,
یہ کون سا طور طریقہ ہے؟ کیا اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی کے اوپر کوئی الج کر رہے ہیں کہ اس نے مخالف بات کی ہو، کوئی سازش کی ہے یا کوئی بے بنیاد بات کی ہے، تو آپ اس کو ثابت کریں اور اس کے تحت پھر مقدمہ چلائیں نا. لیکن ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ پہلے اریسٹ کر لو پھر مقدمہ چلاؤ، کیونکہ ڈرانا ہے، دھمکانا ہے، انٹیمیڈیٹ کر رہا ہے، یہ مقصد ہوتا ہے. نہیں کبھی کبھی وہ اریسٹ جو ہے کبھی کبھی وہ اریسٹ ظاہر بھی نہیں کیا جاتا، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے، لیکن اس کے اوپر ہم ٹیلی ویژن کے اوپر زیادہ ڈیبیٹ نہیں کر سکتے. تھینک یو سو مچ، آپ کا بہت ہی انٹرسٹنگ تھا. شہزاد اقبال ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر اینکر پرسن بھی ہے، تجزیہ کار بھی، اور یقیناً جو ایک ریالٹی ہے وہ اس کی بڑی اچھی طریقے سے وہ اس کی نشاندہی کر رہے تھے. ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد جہاں آج کی ایک بڑی ڈیولپمنٹ تھی فیض حمید صاحب کی پورے ایک پروسیس، ایک ٹرائل اور اس کے بعد ان کا فیصلہ آنا، اس کے بڑے ریپرکشنز ہوں گے، اس کے اثرات ہوں گے آئندہ آنے والے پولیٹیکل سین میں، وہ کیا ہو سکتے ہیں، اس کے اوپر تفصیلی ڈیبیٹ کریں گے ایک مختصر وقفے کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جس طرح ہم نے بات کی ہے کہ آج کا فیصلہ یقیناً تاریخی کہا جا رہا ہے، لیکن یہ تاریخی کس حد تک ثابت ہو سکتا ہے؟ ماضی میں اس سے پہلے بھی ایسی بہت سی مثالیں ملی ہیں جب افواج کی طرف سے یہ مزاحمت کی گئی یا انٹرفیرنس کی گئی، لیکن اس مرتبہ جو مثال سیٹ کی گئی ہے یقیناً وہ مثال بہت سارے ایسے چیزوں کی شروعات ہو سکتی ہے جو کہ سیاسی سینیریو میں تبدیلی لا سکتے ہیں. اس کے اوپر تفصیلی طور پر اس سیگمنٹ میں بات کریں گے، اور اس پہ بات کرنے کے لیے جو پینل میرے ساتھ موجود ہے ان کا تعارف کروانے کے ساتھ ماہر قانون اور سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل راجہ خالد محمود صاحب موجود ہیں. راجہ صاحب سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. اس کے علاوہ میرے ساتھ جے یو آئی فے کے سینئر رہنما انجینئر ضیاء الرحمان صاحب موجود ہیں. ضیاء صاحب سر آپ کا بہت شکریہ. اور آئی پی پی کے سینئر رہنما خرم روکڑی صاحب موجود ہیں اور بحیثیت تجزیہ کار بھی موجود ہیں. روکڑی صاحب سر آپ کا بھی بہت شکریہ. راجہ صاحب سر آپ تھوڑا سا مختصر وقت کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں پہلے آپ سے کوئکلی جاننا چاہوں گی کہ سر یہ جو ڈیسیجن آیا ہے اس کو الٹیمیٹ ڈیسیجن سمجھا جائے، کیونکہ بلاول بھٹو صاحب یہ فرما رہے تھے اور بظاہر ڈیسیجن کو دیکھ کر بھی لگتا ہے کہ ابھی کچھ اور بھی ایسی ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ آگے فردر پروسیڈنگ میں باقی ہوں گی، اگر اس پر آپ ہماری رہنمائی کر دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میم ثنا مرزا اس طرح سے ہے کہ انہیں اپیل کا حق حاصل ہے. آرمی ایکٹ کی سیکشن ہے 133B، اس میں یہ اپیلیٹ فورم جو ملٹری کورٹ آف اپیل ہے اسے انووک کر سکتے ہیں اس کی جورسڈکشن کو ودن 30 days. یہ جو فیصلہ آج ہے یہ اپنی حد تک تو حتمی ہے. حتمی مطلب کہ اس کے ساتھ کوئی اور چیز کلب نہیں ہوگی. وہ جو باقی اگر کوئی ٹرائل ہونا ہے، باقی جو چیزیں رہتی ہیں، باقی کوئی اوفینسز انہوں نے کمٹ کر رکھے ہیں تو وہ الگ سے اس کا سیپریٹ ٹرائل بھی ہوگا اور اس کی سزا بھی ہوگی. تو اس کا کورس جو ہے وہ یہ ہے کہ اپیلیٹ کورٹ میں جائیں گے، وہاں سے اگر ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو پھر یہ عموماً اس طرح سے ہوتا ہے کہ جو آرٹیکل 199 ہے کنسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، اس کے تحت جو ریٹ جورسڈکشن ہے، جو کنسٹیٹیوشنل جورسڈکشن ہے ہائی کورٹ کی، اسے انووک کرتے ہیں اور پھر اس کے اگینسٹ اب جا سکتے ہیں جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے پاکستان کی. یہ کورس ہے. لیکن جو سول کورٹس ہیں لائک ہائی کورٹ یا FCC فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ، ان کا بڑا لیمیٹڈ گراؤنڈ پہ وہاں پہ جا کے یہ کوئی ریمیڈی سیکھ کر سکتے ہیں. وہ لیمیٹڈ گراؤنڈز یہ ہیں کہ اگر کوئی میلافائڈی وہ الیج کرتے ہیں اور ایٹریبیوٹ کرتے ہیں پراسیکیوشن کو، وہ ثابت کرنا ہوتی ہے، یا وہ جو FGCM جو فورم تھا دیٹ واز ناٹ کمپیٹنٹ ٹو ٹرائی ہز کیس، ٹیک دی کاگنیزنس آف دی کیس، تو پھر ایسی صورت میں وہ فیصلہ ریورس ہو سکتا ہے. تو وہ میرے خیال میں یہ اور تیسرا ہوتا ہے کورم نان جوڈس. تو یہ تینوں چیزیں پریما فیشائی بادی نظر میں اپیرنٹلی اس وقت مجھے اس کیس میں مسنگ نظر آتی ہیں. تو باقی جو اس کا کہا گیا، جس طرح بلاول بھٹو صاحب کی آپ بات کر رہی ہیں، تو وہ ان کی پریس ریلیز سے بھی واضح ہوتا ہے کہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں جن کا ٹرائل ہونا مقصود ہے. شاید وہ 9th میں، اور اس سے کنیکٹڈ جو باقی لوگ بھی ہیں جو اس میں ایکمپلیسز تھے یا جو کو ایکیوزڈ ہیں، ان کا ٹرائل بھی ہو، اور شاید اس میں یہ صاحب بھی ان کا بھی الگ سے ٹرائل ہو. لیکن اس حد تک یہ فائنل ہے اور ان کے پاس یہ فورمز ہیں جو میں نے مینشن کیا. اچھا راجہ صاحب سر ایک آخری سوال وہ یہ کہ کچھ لوگ اس کو اس سے بھی کنیکٹ کر رہے ہیں کہ جب اگر 9 مئی تک بات جائے گی اور سیاسی طور پر کہا گیا کہ یہ انوالو تھے، تو obviously یہ کسی جماعت یا کسی شخصیت کے ساتھ انوالو ہوں گے اور ایونچولی وہ جو روٹس ہیں وہ بانی چیئرمین PTI تک جائیں گی. آپ کے خیال میں پھر کیا یہ سمجھا جائے کہ اگر ان کے کیسز کا فیصلہ ہوگا تو پھر ان کے کیسز کا بھی الٹیمیٹ ڈیسیجن تو آئے گا ہی پھر ان کے ساتھ؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں اور خرم روکڑی صاحب ایک چینل پہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے بھی یہ بات کی، بڑی صراحت کے ساتھ انہوں نے بتایا، اور میں اسی کو اس کا اعادہ کرتا ہوں. آپ دیکھیے کہ پورے پاکستان میں
ملٹری انسٹالیشنز ہیں، اسٹیبلشمنٹس ہیں، ان کی آرسنلس ہیں، ان کی بلڈنگس ہیں، ان کے سی ایس ڈیز یا اس طرح کی جو بلڈنگس تھیں، ایک عام جو فوجی ہے یا ایک عام جو آفیسر ہے ایون اسے نہیں پتا ہوتا 30-35 سال کی سروس کے باوجود کہ فلاں سی ایس ڈی ویئر اٹ از لوکیٹڈ، فلاں ہمارا جو ری ایبلیٹیشن سینٹر ہے وہ کہاں پہ ہے. لیکن یہ سائملٹینیسلی پورے پاکستان میں اٹیک ہوا، ان ساری جو ملٹری کی اسٹیبلشمنٹس تھیں یا ان کے ادارے تھے وہاں پہ ایک وقت میں اٹیک ہوا. یہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھی، اور میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ اس پہ کے پیچھے کوئی بڑا دماغ تھا. اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ گھر کا بیدی لنکا ڈائے، تو میرے خیال میں وہ کوئی صاحب ایسے تھے جنہیں ان ساری جگہوں کا بھی پتہ تھا، سارا انہوں نے پلان کیا، ڈیزائن کیا، اور ماسٹر مائنڈ شاید کوئی اور تھا، لیکن یہ ایک کل پرزے یا ہرکار کے طور پہ انہوں نے کام کیا. تو اس طرح کی بہت ساری کڑیاں ملتی ہیں. جہاں تک بانی پی ٹی آئی کی بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا تھا، اور میں ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے اسے لیتا ہوں ایز اے وچ ٹینٹاماؤنٹس ٹو دی کنفیشن. انہوں نے یہ کہا تھا کہ آئندہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو اس سے زیادہ شدید رد عمل آئے گا. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے جیل میں یہ فرمایا تھا کہ بندے تو ہمارے تھے، پہلے کہا بندے ہمارے نہیں تھے، پھر کہا بندے تو ہمارے تھے، ہم نے کہا تھا کہ جی ایچ کے او کے سامنے جا کے احتجاج کریں. اس حد تک ایڈمٹ کر گئے بندے ان کے تھے. جی ایچ کے او کے سامنے کون سا احتجاج ہوتا ہے، پینٹاگون کے سامنے کون سا احتجاج ہوتا ہے. لیکن وہ پھر اندر داخل ہو گئے اور انہوں نے جا کے جی ایچ کے او پہ بھی اٹیک کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بالکل کلیئر ہیں. یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ خود انہوں نے کروایا، اسٹیبلشمنٹ میں کروایا، وہ انوالو تھے، فلاں تھے فلاں، یہ میرے خیال میں لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. سب کو پتہ ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ان کا جانے ہے. تو اگر نہیں پتا تو انہیں پتا نہیں ہے یا اس سے چشم پوشی سے کام لے رہے ہیں. چلیں، بہت بہت شکریہ. راجہ خالد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل خرم روکڑی صاحب، اور انجینئر ضیاء الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود. سیگمنٹ میں تفصیلی اب اس پہ تھوڑا سا بات کرتے ہیں. ایک تو خرم بھائی، آپ کے خیال میں یہ ڈیسیجن تو آ گیا، لیکن الٹیمیٹلی جس طرح بھی راجہ صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ساری چیزیں پولیٹیکل ول کی وجہ سے ہوئیں اور امپلیمنٹ ہوئی، فیسیلیٹیشن کا کردار انہوں نے ادا کیا. اور دوسرا یہ جو 4 چیزیں ان کے ڈیسیجن میں آئی ہیں اس میں بظاہر یہ کہا جا رہا ہے کہ آن ڈیوٹی صرف ایک چیز تھی، مس یوز آف پاور، باقی جو ساری چیزیں تھیں وہ ان کی ڈیوٹی ریٹائرمنٹ کے بعد کی تھیں. آپ کے خیال میں کتنا کروشل یہ ہو سکتا ہے یہ جو سزا پوری سنائی گئی ہے؟ اور دوسرا، کیا اس کے بعد جو مزید پروسیڈنگ ہوں گی اس میں یہ سزا کیا مزید سخت ہو سکتی ہے؟ اگر آپ اس سسٹم کو ہمیں سمجھا سکیں. دیکھیں، فوجداری مقدمہ بھی ایک لحاظ سے آیا، کچھ دیوانی چیزیں بھی تھیں، لیکن اس کے اندر ایک جو اہم ترین چیز ہے وہ جو آ رہی ہے کہ جو چیز پینڈنگ ہے اس وقت وہ ہے سیاسی معاملات میں مداخلت. اور اس کے بھی 2 پہلو ہیں کہ سیاسی انتشار کا حصہ بننا اور ملک میں عدم استحکام کے لیے عمدن کام کرنا. اب جب آپ ان دونوں چیزوں کو لے کے جاتی ہیں، سیاسی انتشار کا حصہ ہمارے سامنے آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس بہت سارے ایسا انسائٹ کرنا، جلد سے جلوس، فائنلی جا کے 9 مئی کے واقعات کرنا، پھر جوڑیے باہر بیٹھے ہوئے جو ان کے ٹویٹر ہینڈلز ہیں دیگر، وہاں سے انتشار کا آنا، پھر ایسے لوگوں کو یہاں سے مواد فراہم کرنا جو بیرون ملک بیٹھ کے بہت سارے یوٹیوبرز کے نام پر کر رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس کے آئیں گی. اور ملکی میں عدم استحکام پہ جب آئیں گے وہاں پہ بھی یہ چیزیں جڑتی ہیں، چاہے ہمارے بارڈر کے اندر عدم استحکام ہے ملک کا، چاہے لنکڈ ہے ہمارے اوورسیز لوگوں کے ساتھ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں علم ہے کہ اس نیکسٹ فیز کے اندر جب اگلا ٹرائل شروع ہوگا تو یہ تمام چیزیں کنیکٹ کریں گی. یہ ہمارا یہ نہیں ہے اگلا ٹرائل شروع ہوگا، مطلب فیض حمید صاحب کا مزید اب ٹرائل اور بھی ہونے ہیں. ابھی تو کام شروع ہوا، یہ تو ایک چیز کے اندر 14 ایئرز کی، اب نہ وہ مجرم ڈکلیئر ہو گیا، جیل کے اندر چلے گا. اب اگلی چیز پینڈنگ ہے جو سیاسی معاملات میں مداخلت، جس میں سیاسی انتشار کا حصہ بننا ایز انڈیویجول، اور ملک میں عدم استحکام. کیونکہ ابھی ضیاء الرحمان بھائی بیٹھے ہیں نا، ایک عام کارکن جے یو آئی اور ان کے درمیان محبت اور تو ہو سکتی ہے، لیکن جو رسپانسبلٹی ان کے اوپر ہے وہ عام کے اوپر نہیں جاتی. جو چیزیں ان کو پتہ ہیں عام کو نہیں پتہ. تو اب اس پورے کیس میں یہ معین شخص جو ہیں فیض حمید، اس نے کے ساتھ جو معاملات جڑے ہوئے ہیں وہ عام نہیں ہیں. چاہے اندر کی کوئی چیز باہر دی،
چاہے ملٹری جو ہے ہمارا سیکرٹ ایکٹ کوڈ کے خلاف گئے، یا چاہے سیاسی طور پر مداخلت کرتے ہوئے ملک میں استحکام کیا یا انتشار کیا، یہ بڑے بھیانک کیسز ہیں جو میرے خیال میں آنے والے دنوں میں آنے ہیں، بڑے بڑے خطرناک اور سنگین کیسز۔ یعنی کہ یہ ابھی پروسیڈنگ بظاہر رکتی ہوئی محسوس نہیں ہو رہی ہے۔ ضیاء صاحب سر، ایک کویشچن، ایک تو یہ کہ پولیٹیکل پارٹی کی لیڈرشپ تو اس میں ایونچولی آئے گی، حالات طرف جا رہے ہیں، لیکن اب جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے آج بڑا اسپیسیفکلی کہا کہ ابھی بہت کچھ آنا باقی ہے، اور انہوں نے ایک طریقے سے یہ کہا کہ ابھی مزید ٹرائل اور تحقیقات بھی ہوں گی، لیکن پچھلے کچھ دنوں میں یہ بھی بات ہو رہی تھی کہ کیا پی ٹی آئی کے اوپر بین کی صورت آ سکتی ہے۔ اس کے اوپر ایک ریزسٹنس پیپلز پارٹی کی طرف سے آیا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک تو آپ کی جماعت کی اس فیصلے کے اوپر رائے کیا، اور دوسرا آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر بین کی سچویشن اتنی ایکسٹریم پوزیشن پر جانا چاہیے؟ بہت شکریہ ثنا۔ دیکھیے، اس فیصلے کے حوالے سے ہم پاکستانی ہیں، پاکستانی قانون، اس کا آئین آپ پہ بھی اسی طرح لاگو ہوتا ہے جس طرح مجھ پہ لاگو ہوتا ہے، جس طرح خرم بھائی پہ لاگو ہوتا ہے۔ اس آئین و قانون کی خلاف ورزی چاہے کوئی اعلیٰ و عرفہ درجے کا کوئی شخص کرے یا کوئی ادنیٰ درجے کا کوئی شخص کرے، تو وہ برابر ہیں۔ بالکل، ہم نے پہلے بھی یہ مثالیں دیکھی ہیں، پاکستان کی افواج میں سزائیں ان کی سروس کے دوران سنائی گئی، وہ ان کا اندرونی ایک معاملہ ہوتا ہے، وہ ہمیشہ سے ان کا احتساب کا ایک سلسلہ وہ چلا آ رہا ہے اور چلتا جا رہا ہے۔ ٹھیک۔ فیض حمید صاحب کی سزا کا معاملہ ذرا تھوڑا سا اس لیے مختلف ہے کہ وہ ذرا زیادہ ٹاپ لیول کا ہے، اور اس کے علاوہ اس میں بہت ساری سیاسی چیزیں انوالو ہیں، جس طرح آپ نے بھی اپنے اس میں کہا جاتا ہے کہ ان کو، معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، کہ ان کو آفٹر ریٹائرمنٹ کئی دفعہ پوائنٹ آؤٹ کیا گیا کہ آپ ان چیزوں کو ڈسکنیکٹ کر دیں، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ میں اسی طرف آگے آ رہا ہوں۔ اس میں آپ نے جس طرح اس میں بھی کہا کہ ایک چیز ایسی ہے کہ جو ان کی سروس کے دوران کی ہے، تو وہ تو ان کا اندرونی معاملہ ہے، اس پہ تو میرے خیال میں ہم ڈسکشن نہ کریں۔ جو ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد کا ایشوز ہیں، تو میرے خیال میں اگر ہم اوورآل ایک پاکستانی کی حیثیت سے دیکھیں تو احتساب کا عمل قانون اور آئین کے نظر میں برابر ہونا اور اس کے کٹہرے میں کھڑا ہونا، وہ شاید وہ کوئی جنرل ہو، وہ کوئی عام جو ہے سیاسی کارکن ہو، میرے خیال میں یہ ہمارا آئین اور قانون جو ہے یہ تبھی معتبر ہوگا کہ اگر سب پر یکساں لاگو ہوگا۔ تو اگر اس طرح کی کوئی مثال سیٹ ہوتی ہے، اگر اس طرح کی کوئی مثال سیٹ ہوئی ہے اور ایک اچھی وہ ہے کہ جی ہم جو ہے وہ کٹہرے میں کھڑا کر رہے ہیں کسی ایک ایسے ملزم کو اور اس پر الزام ثابت ہو رہا ہے، تو یہ خوشائند بات ہے۔ لیکن عمومی طور پر جو ہے ہمیشہ ہم پاکستانی جب اس طرح کی سچویشن کو دیکھتے ہیں، اس کو جانچتے ہیں، تو پھر بہت ساری جو ہے وہ چیزیں ہمارے سامنے کھڑی ہوتی ہیں کہ جی یہ ماضی کے واقعات بھی کس مقصد کے لیے ہوا ہے، کیوں ہوا ہے۔ یہ مجھے امید ہے کہ یہ پاکستان کی مملکت کی اچھائی کے لیے ہو، اس میں کوئی ایسے عدم استحکام کی طرف یہ بات نہ جائے۔ اچھا، اب ایک پہلو اور بھی ہے رکری بھائی، کہ آپ کے خیال میں یہ اب آپ کتنا قریب دیکھ رہے ہیں، کہ میں بین والا سوال ہی آپ سے کرنا چاہوں گی کہ پارٹی جو کچھ کر رہی ہے اس وقت، جیل کے باہر، اڈیالہ کے باہر، سی ایم کے پی ویسے ہی کچھ کام مطلب اس طرح نہیں کر پا رہے ہیں، پھر ابھی تک سوشل میڈیا کے اوپر وہ جو ہیٹریٹ کیمپین اور وہ جو ایک منفی پروپیگنڈا ہے وہ ختم نہیں ہوا، کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ پارٹی بین کے قریب جا رہی ہے، اس کھائی سے نکلنا مشکل ہو جائے گا؟ دیکھیں، میں تو بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ ان تمام عوامل کو اور ان تمام اسباب کو یہ خود پورا کریں گے کہ ان کو بین کیا جائے۔ یہ آپ کا اور ہمارا کسی کا نہیں، خود ہی اپنے پیر پہ کلاڑی یعنی یہ نہیں ہے کہ ہم کو دھکے ماریں گے یا ہمارے، یہ تمام وہ کام کریں گے اور تمام ان اسباب کو خود عمدن اختیار کریں گے کہ جس کے بعد سب پر یہ راسخ ہوگا کہ بھائی ان کو بین کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں، جان بوجھ کے یا غیر دانستہ طور پر کر رہے ہیں۔ اب دس از دا کوسچن کہ جان بوجھ کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد، پورے آئین کو معطل کرنے کے بعد، اپنی اسمبلیز کو توڑنا، روڈوں کے اوپر آنا، جلاؤ گھیراؤ کرنا، یہ تمام کام کس نے کیے؟ جان بوجھ کے ہی کیے نا۔ بالکل۔ اب ان جان بوجھ کے کرنے کے لیے کیا یہ طفل تھے، کیا یہ بچے تھے، یا ان کا کوئی بڑا اور ذہن کے اندر ایسی چیز موجود تھی، یا کہ ایسے مقام کو یہ پانا چاہتے تھے جس میں ملک کو نقصان پہنچے، یا یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ اب پولیٹیکل پروگریسو اپروچ کو چھوڑ کر ایک فرکشن کی یا ایک ایسی دعوت کو لے کر چلیں کہ جس کے اندر ریڈیکلائزیشن کو یہ سمو لیں اپنے ساتھ اور ملیٹنسی کی طرف جائیں، وہ بھی تو جان بوجھ کے کر رہے تھے۔ بالکل۔ تو ہر کام انہوں نے جان بوجھ کے کیا۔ اب ہم یہ سمجھیں کہ کیا یہ بچے ہیں؟ نہیں، ہم یہ کہتے ہیں نہیں، یہ بچے نہیں ہیں۔ انہوں نے جان بوجھ کر ایک ایسی اپروچ اڈاپٹ کی کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم اب پاپولسٹ ہیں،
آمد الناس ہمارے ساتھ ہے اور اس وقت ہم جو کچھ کریں گے وہ پبلک ہمیں انڈورس کرے گی اور اس کے بعد ہم اس فاتح بن کر آ جائیں گے. یہ کوئی عجیب سا کانسیپٹ انہوں نے ڈیرائیو کیا, لیکن میں اس کو ایک اور اینگل سے بھی دیکھتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ان کی خواہش نہ سمجھیے. میں بین الاقوامی لوگ جو باہر سے ان کی تاریں ہلاتے ہیں اور یہ ان سے معاملات طے کرتے ہیں یا کراتے ہیں, میں کہتا ہوں وہاں پر بھی جائیے. یہ جو سیاسی عدم استحکام کی بات ہے, اس کے اندر میں را کو 100% ملوث پاتا ہوں. میں اعلانیہ پچھلے 3 سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے اندر ایسے چہرے موجود ہیں, not all of them. پارٹی کے ورکرز تو آئے, معصوم لوگ تو نہیں کہوں گا, انسان معصوم ہو نہیں سکتا. بہت سے لیکن سیاسی لیڈر بھی ہیں جو کہ پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہیں. بہت اچھے پولیٹیکل ورکرز, بہت اچھے پولیٹیکل لیڈرز اس پارٹی کے اندر آئے جو واقعتاً اچھا کام کرنا چاہتے تھے, لیکن ان تمام کو اس بند گلی کے اندر ڈال کر ان کو آگ لگانے والے کون ہیں؟ کچھ لوگ ہیں نا, کچھ چہرے ہیں. ان کے جو بیٹھے ہوئے 90 ایم این اے, ان میں سے میں یہ کلیم کرتا ہوں کہ 50 سے 60 ایم این ایز وہ ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ اپروچ اڈاپٹ نہ کی جائے. وہ نہیں چاہتے اس چیز کو, پولیٹیکل لوگ ہیں, حلقوں کے اندر واپس جانا چاہتے ہیں. کمنگ بیک آن دا فرسٹ پوائنٹ, آئی ٹیل یو, جب آپ کسی دن اللہ کرے جیسے ضیاء بھائی نے کہا کہ تمام کے لیے یہ معاملہ ہو جو اس ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں, یہ کسی دن آپ کے آگے چیزیں کھل کے آئیں گی کہ کیسے را نے آپ کی ایک پولیٹیکل پارٹی کے اندر انفلوئنس کر کے کس طریقے کے ساتھ پاکستان کے خلاف ان کو استعمال کیا. بالکل, آپ ان کے اکاؤنٹس دیکھ لیں. یہ تو ایلون مسک کا بھلا اس نے یہ تو ڈی جی آئی ایس پی آئی کی پریس کانفرنس میں بڑے تفصیلی انہوں نے بتایا تھا کہ کس طرح یہ سارے اکاؤنٹس لنک ہیں. اچھا ضیاء صاحب, سر یہ ابھی ایک 2 روزہ کانفرنس ہو رہی ہے, اس میں اب پی ٹی آئی کی کوشش ہے کہ پیپلز پارٹی کو بلایا جائے, کیونکہ پیپلز پارٹی ایک سے زیادہ مرتبہ یہ کہہ چکی ہے کہ جی بات چیت ہونی چاہیے. اب آپ کے خیال میں جو کچھ پیپلز پارٹی کے بارے میں پی ٹی آئی کہتی رہی ہے, مطلب اس پارٹی کو بھی نہیں چھوڑا, آپ کی جماعت تو ایک الگ مطلب عروج رکھتی ہے جتنا کرٹیسزم آپ کی جماعت نے برداشت کیا ہے. آپ کے خیال میں پیپلز پارٹی کیوں ان کو کندھا دے گی مذاکرات کے لیے؟ دیکھیں ثنا, پہلے تو جس طرح آپ نے پہلے سوال کیا تھا, میں سیاسی طور پر کسی بھی پارٹی کو بین کرنے کے قائل نہیں ہوں, نہ اس کے حق میں ہوں, لیکن بات قانون کی ہے. اگر قانون و آئین میں آپ اس کو ایک ایسی جگہ پہ لے آتے ہیں یا ایسی جگہ پہ پاتے ہیں تو دیکھیں قانون سب کے لیے برابر ہے. ہماری ریاست اور ہماری تحریک انصاف یہ ہمیشہ مجھے کنفیوز نظر آئیں. ریاست بھی مجھے کنفیوز نظر آئی ہے اور ہماری پی ٹی آئی بھی ہمیشہ مجھے کنفیوز نظر آئی ہے. دیکھیں پی ٹی آئی کی کنفیوژن دیکھیں کہ آپ نے ابھی سوال کیا کہ پی ٹی آئی سے کی جو ابھی پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ایک قومی کانفرنس کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے, تو کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ راستے انہوں نے اپنے لیے خود بند کیے تھے؟ کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ انہوں نے اپنے آپ کو, اپنے کارکن کو اس بند گلی میں لے گئے کہ جس کے بارے میں ایک سیاسی کارکن ہمیشہ, میں سیاسی قیادت کو ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے کارکن کو محفوظ راستے پر چلاتا ہے, کبھی وہ اس کو ایسے راستے کی طرف نہیں لے کے جاتا کہ اس کا کارکن بند گلی کی طرف جائے, اور یہ سیاسی قیادت کا امتحان ہوا کرتا ہے. تو آپ پی ٹی آئی کو دیکھیں, آپ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے حوالے سے ان کا ماضی کے رویہ دیکھیں, اور ایگریشن کی طرف لے کے گئی ہے پارٹی. اب ان کے اپنے کارکن ان کے پارٹی کی اس سٹانس کو قبول کرنے کے لیے شاید تیار نہ ہو کہ وہ کسی اور پیپلز پارٹی, مسلم لیگ, کسی سے بھی وہ لیں. اور ہماری ریاست کا بھی مخمصہ ہے نا, ہماری ریاست کا مخمصہ یہ ہے کہ ایک طرف ہم کہتے ہیں جی فلاں جرم ہے, اور یہ جس طرح آپ نے بھی بات کی 9 مئی جرم ہے, لیکن پھر ہماری ریاست یہ توقع بھی رکھتی ہے کہ جی عمران خان صاحب اگر معافی مانگ لیں, اگر اس پر معذرت کر لیں تو بات چیت ہو سکتی ہے, یا کچھ سال خاموش رہیں. اگر ریاست کے خلاف بغاوت جو ہے پالیسی ایک ہونی چاہیے. یہ میرے خیال میں یہ کنفیوژن, یہ مخمصے جو ہے انہوں نے پاکستان کو اس جگہ تک پہنچا. چلے سر, وقت ختم ہو چکا ہے, لیکن بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ تھی. خرم روکڑی صاحب میرے ساتھ موجود تھے, اور رحمان صاحب, اور کچھ حقائق بھی ہیں پاکستان کی ہسٹری کے حوالے سے مد نظر رکھتے ہوئے. اب اگر ہم ایک اپنے آپ کو پروگریسو اسٹیٹ کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ ہسٹری کو مد نظر رکھ کر ہم اپنے مستقبل کو, فیوچر کو کم از کم بہتر کر سکیں. ایسے مثالیں سیٹ کریں جس کے بعد ہم انہی روڈ میپس کے اوپر چل سکیں. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.